حضرت مولانا مفتی الحاج عبد الشکور سیالوی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی خدمت میں نگران کابینہ نے مرکز العلیہ لاہور پنجاب پاکستان میں حاضری دی. احوال ملاقات پیش ہے. ہم کو اے عطار سنی عالموں سے پیار ہے، ہم کو اے عطار سنی عالموں سے پیار ہے، انشاء اللہ دو جہاں میں اپنا بیڑا پار ہے، انشاء اللہ دو جہاں میں اپنا بیڑا